बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन, मैं हूँ अख्तर अब्बास और अस्सलाम वालेकुम। ये सेगमेंट है आपके सवालों का। और उज़्मा कहती हैं कि सर, क्या ये सच है कि झूठ की बुनियाद पर कभी बात कायम नहीं रह सकती और सच एक दिन ज़रूर आ जाता है? मेरे बच्चे, हमने ये सुना है और होते भी देखा है। इसी तरह हमने ये भी सुना है कि अगर कोई किसी को कत्ल कर दे तो वो कत्ल भी नहीं छुपता, वो भी एक दिन ज़रूर वापस आ जाता है, बाहर आ जाता है। चाहे वो डेड बॉडी बोले और चाहे वो जो माहौल है वो बोले, ये हो ज़रूर जाता है। अच्छा, इसी तरह जनाब ज़ारा नूर पूछ रही हैं कि सर, अगर एक लड़की की मंगनी हुई हो और अपने मंगेतर को पसंद ना करती हो और रिश्ता तोड़ना चाहती हो तो उसे क्या करना चाहिए? और मंगनी तोड़ने का मतलब ख़ानदान में लड़ाई है, अब मैं क्या करूं? मेरे बच्चे, इंसान की बच्ची बनो और इस बात को समझो। इनफैक्ट ना तो तुम्हारे पास कोई चॉइस था ना है। अगर तुम किसी को पसंद करते थे तो उस अहमक को चाहिए था ना रिश्ता ले आता, तो वो तो रिश्ता लेके नहीं आया। अब अगर कुदरत ने एक माहौल बनाया है, आपका इज्जत से रिश्ता हो गया है, तो आप बेइज्जती अपनी करवाना क्यों चाहते हो? अपनी भी करवाओगे, ख़ानदान की भी करवाओगे। अगर फ़र्ज़ करें आपके ये वक्त में ना हुआ तो फिर नहीं हो पाएगा। लेकिन जो आप उसे रस्सियाँ तोड़ाना चाहते हो, ये जो आपका अंदाज़ है सोचने का और उससे निकलने का, ये मुझको बिल्कुल भाया नहीं है। इनफैक्ट अगर ये रिश्ता हो भी गया तो भी आपको खुशी और सुख नहीं मिल पाएगा जब तक आप अपना माइंडसेट नहीं बदल लेते। लड़की को जब किसी रिश्ते में घर वाले सब भेज देते हैं और आप उस वक्त तैयार भी होते हो, आते जाते भी हो, फिर बाद में जो नखरे करते हैं और उसे इनकार करते हैं और फिर वहाँ हो जाती है शादी, तो आप सोचे सुख कहाँ से आएगा? सुख के दरवाजे तो आप बंद कर देते हो। फिर आप अंदर से दुखी होने की एक फैक्ट्री खोल लेते हो, वहाँ से दुख क्रिएट होता रहता है। फिर आपको हर चीज़, उनकी शक्लें बुरी लगने लगती हैं, उनके काम बुरे लगने लगते हैं और आप अपने हाथों ये ख़राबी कर लेते हो, अपनी खुशी को और किस्मत को, दोनों को। अफजल कहते हैं कि सर, एक जुनूनी लड़की से मुझे वास्ता पड़ा है, वो मुझसे प्यार करती है पर अब कुछ नहीं हो सकता। जी बिल्कुल कुछ नहीं हो सकता। उसका जुनून तो काबू हो सकता है, और उसका जुनून का काबू होना ये होगा कि आप उससे मुखलस रहो, आप उससे मोहब्बत करो, उसे धोखा मत दीजिएगा। क्योंकि जुनूनी लड़की जब धोखा मिलता है तो आमतौर पे वो जान ले लेती है, फिर वो छोड़ती नहीं है। आम लड़कियां तो शायद माफ़ कर देती हैं, दरगुजर करती हैं। जुनूनी लड़कियां अपने महबूब को या अपने महबूब शोहर को, दोनों का पीछा बहुत बुरे तरीके से करती हैं। ओके जी। नुसरत कहती हैं कि अगर घर में दो बेटे हों और दोनों में बिल्कुल प्यार ना हो और हर वक्त लड़ते रहते हों और एक दूसरे को देखना भी पसंद ना करते हों, तो माँ क्या करे? उन मेरे दोनों बेटों की शादी की उम्र हो गई है और मैं उनकी शादी नहीं कर रही क्योंकि मुझे डर है कि वो दोनों अलग अलग हो जाएंगे। नुसरत बीबी, आपके सवाल में कई सारे तजादात हैं, पर ये सारे तजादात आपकी ज़ात से फूटे। पहली बात तो ये जान लें कि जो कुछ हुआ है आपके घर में हुआ है, आपके ज़ेरे साया हुआ है। ये एक दिन में नहीं हुआ। जब ये छोटे थे और बड़े हो रहे थे तो तब आपसे बेहतियाती हुई, कमी कोताही हुई। आप सोचे कहाँ हुई? या तो किसी एक से आपने प्यार ज़्यादा किया, दूसरे से कम किया, या किसी एक का मुआवजा दूसरे से आपने ज़्यादा किया। क्योंकि बच्चों में आमतौर पे ये होता है कि एक बच्चा ज़रा कम सूरत हुआ, रंग का फ़र्क हो जाता है, पहनने ओढ़ने का फ़र्क होता है, मिजाज का फ़र्क होता है। एक बच्चा कम सूरत हो सकता है, कम लिबास हो सकता है, कम सलाहियत का हो सकता है, पर ये वो वक्त होता है जब माँओं को उसको संभालना होता है। जिस माँ से ना संभले, लाइक एक को ज़्यादा पराठे मिलने लग जाए, एक को कम पराठे मिले, एक को अच्छा साइकिल मिल जाए, दूसरे को कम अच्छा मिले, एक को अच्छे कपड़े मिल जाए, दूसरे को कम अच्छे मिले, या जब बैठे तो कहें हमारा ये बच्चा तो फर्स्ट आता है, ये बच्चा तो खेल में बहुत अच्छा है, ये बच्चा तो जहाँ जाता है इसकी टॉर हो जाती है, तो दूसरे को आप होले होले उसका राइवल बना देती है। ये जो रिवलरी है ये नफ़रत क्रिएट करती है। ये नफ़रत किसी भी आम नफ़रत से ज़्यादा शदीद होती है। नंबर एक, हल उसका ये है कि जिनके अभी बच्चे छोटे हैं वो बच्चों का आपस में कभी कंपैरिजन ना करें। माँओं को ये मर्ज़ है, ये अच्छा नहीं है, इसका इलाज होना चाहिए
کہ دونوں بچوں کو بعض بات سوچتی ہیں کہ شاید اس کو میں ضد دلاؤں تو ٹھیک ہو جائے. یہ ضد دلانے سے بچے ٹھیک نہیں ہوتے. بچوں کو انڈیپینڈنٹ محبت چاہیے ہوتی ہے, انڈیویجول محبت چاہیے ہوتی ہے. اس کا رستہ الگ ہے. لائک ایک نے مستری بننا ہے, ایک نے انجینئر بننا ہے, دونوں ایک جیسی ٹریٹمنٹ نہیں ہو سکتی. ایک کو پڑھنے کا شوق ہے وہ پولیس میں چلا جائے گا, ایک کو پڑھنے کا شوق نہیں ہے وہ کوئی بزنس کر لے گا, تو ممکن ہے بعد میں بزنس والا اس سے آگے نکل جائے. پر آپ دونوں کو ایک ہی ترازو میں ہر وقت تولنے کی جو کوشش کرتے ہو, دونوں کی میک الگ ہوتی ہے, دونوں کا ٹیمپرامنٹ الگ ہوتا ہے, مزاج الگ ہوتا ہے, شکل الگ ہوتی ہے. جب قدرت ان کو الگ الگ بناتی ہے, الگ الگ بھیجتی ہے, تو آپ بھی اس کو قبول کر لیا کریں. اچھا, دوسری چیز, جس گھر میں رزق حرام ہوتا ہے, رزق حلال نہیں ہوتا, وہاں یہ پرابلم ضرور ہو جاتا ہے. تیسری بات, جس گھر میں مائیں اپنے بچوں کو سلام کرنا نہیں سکھاتی, اللہ کے رسول نے اتنا اس پہ زور دیا کہ سلام کو پھیلاؤ. بچے آئیں تو سلام کرنا چاہیے, جاتے ہوئے سلام کرنا چاہیے. صحابہ کہتے ہیں ہم تو جا رہے ہوتے تھے, بیچ میں کوئی درخت آ جاتا تھا تو درخت اور ہم کو پاٹ دیتا, تو ہم واپس جا کے پھر سلام کرتے. سلام کا مطلب ہے آپ اپنی ذات کے شر کو روک رہے ہو, دوسرے کو یقین دلا رہے ہو کہ میں تم سے محبت کرتا ہوں, یا میری طرف سے تمہیں شر نہیں ملے گا. جب بھی ہم کسی کو, انجان آدمی کو سلام کرتے ہیں تو ایک دم سے دونوں کے درمیان ایک ہارمونی بن جاتی ہے. گھر میں یہ رواج کم ڈالا جاتا ہے, یہ ضرور ڈالنا چاہیے. اس سے یہ ہوتا ہے کہ بچوں کا, اچھا اسی طور پہ کھانا کھاتے ہوئے چھوٹی چھوٹی چیزوں کا آپ اہتمام کر سکتے ہیں دلوں میں محبت ڈالنے کے لیے. اس کی غیر موجودگی میں آپ اس طرح اس کے بارے میں کہہ سکتے ہیں, تمہارا بھائی کہتا تھا کہ میں اس جیسا بن جاؤں, اس جیسی, یعنی آپ کچھ جملے اس کی طرف سے, اس کی تعریف کے, تحسین کے, کہ پڑھائی میں تو اچھا یہ نہیں ہے پر کھیل میں بہت اچھا ہے, دکھنے میں اچھا, بہادر ہے, طاقتور. ہر ایک میں کوئی نہ کوئی خوبی ضرور ہوتی ہے. اتنا نکما اور نکارا تو اللہ نے کسی کو بھی نہیں بنایا ہوتا, پر وہ جملے اس کی طرف سے دوسرے کے کان میں ڈال دیتے ہیں تو یہ آپس میں قربت ہو جاتی ہے. ایک بات اور یاد رکھیں, دو بھائیوں کا ساری عمر مل کے رہنا واجب نہیں ہے. یہ نہ تو میں نے دین کا منشا دیکھا ہے, نہ دنیا کا منشا, نہ خاندان کا منشا. آپس میں جب تک نارمل طریقے سے رہ سکتے ہیں انہیں رہنا چاہیے, پر ان کی شادیوں کو مت روکیے. شادیاں ان کی وقت پہ ہوں, ممکن ہے ان کا کتھارسس ان کی بیویاں کر دیں. ان کی بیویوں سے اب یہ کام لے سکتے ہو کہ وہ آپس میں ملیں, کیونکہ اگر دونوں بھائی لڑتے رہے ہوں, دونوں بہنیں لڑتی رہی ہوں, تو پھر ان کے بچوں کی شادیاں بھی دونوں کو جوڑ نہیں سکتے, وہاں بھی فساد ہو جاتا ہے, وہاں بھی لڑائی ہو جاتی ہے. ایک بات اور یاد رکھیے گا, جن گھروں میں اللہ کا اور رسول کا ذکر ہوتا ہے تو وہاں ایک جملہ اور بھی بولا جاتا ہے کہ میرے بچوں, عزیز رشتہ دار پسند نہ بھی ہوں تو صلہ رحمی کرنا ہے. صلہ رحمی کے لیے شرط ہے ایمان, کہ جس کے اندر بھی ایمان ہوگا اللہ اور رسول کا, وہ اپنے عزیزوں کو توڑے گا نہیں, کاٹے گا نہیں, قطع رحمی نہیں کرے گا. تو جب آپ کے یہ لفظ وقتاً فوقتاً بچوں کے کان میں پڑتے رہتے ہیں تو پھر یہ ہو جاتا ہے, ٹھیک ہو جاتی چیزیں. اور اگر آپ اپنے بہن بھائیوں کے خلاف بھی باتیں کرو گے زیادہ, تو اس سے بھی یہ ہوتا ہے کہ بچے اس رشتے کے بارے میں, اس کی وقت کے بارے میں, اس کی امپورٹنس اور مضبوطی کے بارے میں ان کے دل میں ہوتا ہے کہ یہ ماں کے بہن بھائی آپس میں لڑتے رہے, باپ کے بھی لڑتے رہے, تو یہ ان کے لیے بھی یہ اچنبھا نہیں ہوگا, ان کے لیے بھی ایک یوز ٹو والا معاملہ ہوگا. سو براہ کرم یہ جو آپ کا مسئلہ ہے کہ اب میں کیا کروں, تو شادی کے بعد یہ الگ لازماً ہو جائیں گے. ان کو جبرن جوڑ کے مت رکھیے گا, ایک گھر میں مت رکھیے گا. میں تو ہولے ہولے اس نتیجے پہ پہنچا, شادی کے فوراً بعد دلہے کی اور دلہن کا جو کھانا ہے اور جو کچن ہے ہر صورت میں الگ کر دیا کریں, اس سے رشتے بچ جاتے ہیں. جہاں جبرن آپ جوڑتے ہیں وہاں پھر وہ دلہنیں لڑتی ہیں, پھر بھائی زیادہ زور سے لڑتے ہیں, اور بالآخر نفرت کے ساتھ وہ جو میچ ہے زندگی کا, رشتوں کا, وہ ختم ہو جاتا ہے. تو یہ زیادہ برا انجام ہے. اس سے بہتر یہ ہے کہ چیزوں کو ان کو حسد سے بچائیں, ان کو تفریق سے بچائیں, ان کو موازنے سے بچائیں. یعنی یہ جو ان کا کمپیریزن کرتے ہیں, ان کے اندر جب نفرت پیدا ہو رہی ہوتی ہے تو اس کے بیچ میں خود ڈل جائیں. اللہ رسول کی محبت بچوں کے دل میں ہوگی تو وہ جو ناانصافی کے جو کام ہیں وہ نہیں ہوں گے. اسی طور پہ جو آخری بات ہے, اپنے بچوں کے بارے میں کوئی شکایات پیدا ہوں تو سب کے سامنے لاؤڈ ہو کے وہ نہ کہیں. بچہ کہے گا تو اس سے نفرت ہوگی, ماں یا باپ کہے گا یا بہن کہے گی تو اس سے بھی نفرت. یہ انسانی فطرت ہے, مزاج ہے. جو بھی کسی دوسرے کو ڈسگریس کرے گا, ڈی گریڈ کرے گا, اس سے کیسے محبت کرے گا, وہ ہمیشہ اس سے دور ہو جائے گا.
اختر عباس کو دیجیے اجازت. السلام علیکم.